बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी शादी की वीडियो देखने के बाद देवर लंगड़ा कर क्यों चलता था। एक दिन छुपकर 7 वीडियो देखी तो कयामत टूट पड़ी। सियालकोट का सच्चा वाकया। आज सुबह से ही हमारे घर में मुख्तलिफ पकवान पक रहे थे, खाने की खुशबुएं उठ रही थी। आज मेरा देवर पूरे 4 साल के बाद वापस वतन लौट रहा था और ये सब कुछ उसके इस्तकबाल के लिए हो रहा था। अमूमन मैंने औरतों को अपने ससुराल वालों की बुराइयां करते देखा था, मगर मेरा मामला उन लोगों से मुख्तलिफ था। मैं उनकी तारीफें करते हुए नहीं थकती थी। मेरे ससुराल में मेरी सास और ससुर थे और हम दोनों मियाँ बीवी। मेरा देवर बाहर होता था और मेरी आज तक उसके साथ मुलाकात नहीं हुई थी। मेरी उसके साथ सिर्फ फोन तक ही बात हुई थी और मुझे अच्छा खासा माकूल इंसान लगा था, मगर ये बात भी सिर्फ चंद मिनट्स की ही होती थी। इतने कम वक्त में कोई किसी के बारे में किस तरह से अंदाजा लगा सकता है। और ये बात हाल चाल और बच्चों की तबीयत के मुतालिक होती थी। इसके बाद मैं भी खामोश हो जाती थी और वो भी। आज पहली बार वो घर आ रहा था। आज पहली बार हमारी बाज़ाब्ता मुलाकात थी। मेरी सास बहुत ज्यादा पुरजोश थी। उसका बस नहीं चल रहा था। वो उसकी पसंद की हर चीज ही बना डालती। जब उसको मैंने पहली बार देखा तो मुझे उसकी आंखों में एक अजीब सी उदासी का रंग नजर आया था। शायद ऐसा था कि वो मोहब्बत का खेल खेलते खेलते किसी के साथ सच्ची मोहब्बत करने लगा था और ये मोहब्बत उसके दिल का रोग बन गई थी। मैंने उसके बारे में जिस तरह की बातें सुनी थी वो उनसे बिल्कुल उलट था। वो ना तो नजरबाज था और ना ही फ्लर्ट, बल्कि उसकी नजर तो न जाने खलाओं में क्या तलाश करती रहती थी। वो हर आहट पर चौंक पड़ता था। ऐसे लगता था जैसे वो किसी का इंतजार कर रहा था, जैसे किसी ने आना था मगर वो आया नहीं। उसकी आंखें सुर्ख रहती थी तो रत जगह की हमासी करती थी। मैं अक्सर अपने शौहर से कहती थी कि आपका भाई तो मजनू है, और फिर वो अक्सर मजाक में मुझे बताते थे कि मेरा भाई बहुत ही ज्यादा रंगीन मिजाज था। उसकी बहुत सी लड़कियों के साथ दोस्ती थी और उसकी जिंदगी में कितनी ही लड़कियां आईं, और ये भी ऐसा पत्थर दिल इंसान वाक़ई हुआ है जो आज तक कभी किसी लड़की के साथ संजीदा नहीं हुआ। मैं उससे हैरान होता हूँ कि उसके सीने में दिल है या पत्थर, और मैंने उन्हें कहा था कि इस पत्थर पर चोट लग चुकी है, ये पत्थर दिल पसीज चुका है, ये किसी की मोहब्बत में हार चुका है और ये लाहासिल मोहब्बत की तमन्ना में अब घुलता जा रहा है। मगर मेरे शौहर ये मानने के लिए तैयार ही नहीं थे। वो कहते थे कि मेरे भाई को मोहब्बत हो ही नहीं सकती, और मैं उन्हें ये कहती थी अगर आप इस तरह के होते तो मैं आपको सीधा करके रख देती। वो जोर से कहकहा लगाकर हंस पड़ते थे और मैं 4 साल तक उसके बारे में इस तरह की बातें सुनती आई थी। अब मेरे 2 बच्चे हो चुके थे और वो भी पहली बार ही अपने चाचू से मिल रहे थे। दोनों ही बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे। मेरे देवर का इरादा यहीं पढ़ने का था। वो चाहता था कि वो यहाँ पर कोई कारोबार कर ले और यहीं पर सेटल हो जाए, और इसके लिए वो यहीं पर भागदौड़ करने लगा था। वो दियारे गैर में रहकर थक चुका था और अब वो अपनों के साथ रहना चाहता था। अपनों के बगैर ही इंसान के लिए कहाँ मुमकिन होता है, क्योंकि वो मेरी शादी पर यहाँ पर मौजूद नहीं था। तो वो शादी के एल्बम से और मूवी देखने की फरमाइश करने लगा। उस वक्त घर में हम दोनों देवर भाभी और मेरी सास थे। उसने मुझसे फरमाइश की कि मुझे आपकी शादी की मूवी देखनी है। मेरी शादी का एल्बम मेरी छोटी बहन अपने घर ले गई हुई थी, मगर मूवी मेरे पास मौजूद थी। मैंने उसको अपनी शादी की मूवी लगा कर दी और खुद अपने छोटे बेटे को सुलाने के लिए कमरे में चली गई। उसको सुलाते हुए मुझे बहुत वक्त लग गया था और जब मैं बाहर आई तो मैं ये देखकर हैरान रह गई। मेरे देवर के चेहरे के तासुरात बहुत ही अजीब और नाकाबिले फहम थे। वो लंगड़ा लंगड़ा कर चल रहा था। मैं उसको देखकर हैरान रह गई। थोड़ी देर पहले तक तो वो बिल्कुल ठीक था, अचानक से इसे क्या हो गया? मगर उसने मेरी बात का जवाब नहीं दिया और खामोशी से अपने कमरे में चला गया, और हैरान नजरों से उसकी पुश्त को मैं देखती रह गई कि उसे न जाने क्या हुआ है। इसके बाद अक्सर यही होने लगा था। वो हर दूसरे तीसरे दिन मुझे कहता था कि अपनी शादी की मूवी लगा कर दें, और मैं उसको मूवी लगा कर दे देती थी। उसके बाद न जाने क्या हो जाता था, वो लंगड़ा कर चलने लगता था। उसके चेहरे के तासुरात बदल जाते थे। वो बहुत ही गमज़दा लगने लगता था। ऐसा लगता था कि जैसे सारी दुनिया का बोझ और गम उसके कंधों पर आ गए हों। मैं अक्सर इस बात का जिक्र अपने शौहर के साथ भी करती थी तो वो मेरी बात पर कंधे उचकाकर रह जाते थे और कहते थे कि इस सिलसिले में मैं क्या कर सकता हूँ। उस दिन मेरा अम्मी की तरफ जाने का इरादा था। मैंने अपने शौहर को कहा था कि आज घर जल्दी आ जाइएगा, मगर पूरा दिन गुजर जाने के बाद जब वो नहीं आए तो मुझसे फोन पर मासरत करने लगे कि वो आज नहीं आ सकते तुम्हारी अम्मी के घर। मुझे बहुत गुस्सा आ गया था। आज मेरी छोटी बहन की सालगिरह थी। आज वो पूरे 24 साल की हो चुकी थी और उसने आज मुझे अपनी सालगिरह पर बुलाया था और मेरा जाना वहाँ पर बहुत जरूरी था। जब मेरा मूड ऑफ देखा तो मेरी सास मेरे देवर जैन से कहने लगी कि भाभी को मैके में छोड़ाओ, उसकी छोटी बहन की सालगिरह है। ऐसे मौके पर बहनों को अपनी बहनें याद आती हैं और एक दूसरे से मिलने से दिलों में मोहब्बत भी बढ़ती है। जैन भी न जाने कौन सी टोन में था कि फौरन ही मुझे मैके में छोड़ने के लिए तैयार हो गया था। मैं जब वहाँ गई तो रोशाने मेरा ही इंतजार कर रही थी। मुझसे गले मिलने के बाद न जाने उसे एकदम क्या हुआ, उसके चेहरे के तासुरात बदल गए थे। वो गुमसुम सी हो गई थी और अजीब तरीके से बर्ताव करने लगी थी। मैंने रोशनी से पूछा कि क्या बात है, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है?
मगर वो हंसकर मेरी बात को टाल गई। मेरे देवर की उन लोगों ने बहुत आवभगत की थी कि वो पहली बार वहाँ पर आया था, मगर उसने मजीद वहाँ रुकने से इनकार कर दिया था और सबके इसरार के बावजूद फिर कभी आने का कहकर टाल कर वहाँ से वापस आ गया था। मेरा आज वापस जाने का कोई इरादा नहीं था और फिर रात के वक्त जो मेरे शौहर आ गए तो मैंने उनसे नाराजगी का इजहार किया, मगर उन्होंने मुझे प्यार से मना लिया और मैं ज्यादा देर उनसे नाराज नहीं रह सकती थी। फिर मैं उनके साथ अपने घर वापस आ गई थी। जब से मेरा देवर वापस आ गया था उसके कमरे की तफसीली सफाई नहीं करवाई गई थी। हमारे घर में सफाई करने के लिए मुलाजमा आती थी, मगर जब तक मैं उसके सर पर खड़े होकर काम ना करवा लेती वो काम में डंडी मार जाती थी और सही तरीके से काम भी नहीं करती थी, इसलिए मजबूरन मुझे उसके सर पर खड़े होकर काम करवाना पड़ता था। आज मैं अपने देवर के कमरे की सफाई करवा रही थी। सफाई के दौरान मुझे वहाँ से एक डायरी मिली। मैं बिल्कुल भी मुतजस्सिस फितरत की लड़की नहीं थी और ना ही मुझे दूसरों की जिंदगी में मुदाखलत करना पसंद था। जब मैंने उस डायरी को उठाया तो उसमें से एक सफ़ा निकाल कर नीचे गिर गया था, जिसमें बहुत ही दुखी अंदाज में शायरी लिखी हुई थी और अपने दिल के दर्द को बयान किया गया था। ये बात मेरे लिए बहुत ही ज्यादा हैरानगी का बाइस थी। मैंने अपने देवर के बारे में जिस किस्म की बातें सुन रखी थी उस इंसान को इन बातों से बिल्कुल उलट पाया था। मुझे तो वो कहीं से भी फ्लर्ट नजरबाज इंसान नहीं लगा था और ना ही वो मुझे रंगीन मिजाज लगा था जिसके गिर्द लड़कियों का जमघट्टा लगा रहता हो, बल्कि वो तो एक उदास शख्सियत मालूम होता था। उसकी आंखों में उदासी थी, इंतजार था। ऐसे लगता था जैसे वो किसी के ला हासिल से इंतजार में मुब्तला हो, और ऐसी हालत आशिकों की होती है, किसी रंगीन मिजाज इंसान की नहीं। मगर न जाने क्यों मुझे इस शायरी में तजस्सुस हो रहा था। मैं अपने देवर के बारे में जानना चाहती थी कि उसकी आंखों में नजर आने वाली उदासी की वजह क्या है। मैं ये शायरी चुपके से उठा के अपने कमरे में ले आई थी और फिर दोपहर के वक्त जब सब लोग सो जाते थे तो मैंने अपने दोनों बच्चों को भी सुलाया। उस डायरी को खोला और पढ़ने लगी। जूं जूं मैं पढ़ रही थी मुझ पर हैरत के जहां खुल रहे थे। इसमें उसने किसी लड़की से मोहब्बत का इजहार किया हुआ था जिसके साथ फ्लर्ट कर रहा था। ये फ्लर्ट वो अपने दोस्तों के कहने में आकर कर रहा था। वो लड़की जिसका इसमें कहीं पर भी नाम नहीं लिखा हुआ था, उस लड़की को उसने परी कहकर मुखातिब किया हुआ था। वो दोनों एक साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे। लड़की बहुत ही मगरूर थी और शरीफ खानदान से ताल्लुक रखती थी और उसके साथ दोस्तों ने शर्त लगाई हुई थी कि ये लड़की जो किसी को भी घास नहीं डालती अगर ये तुम्हारी मोहब्बत का दम भरने लगी, और उसके साथ दोस्तों ने शर्त लगाई हुई थी कि ये लड़की जो किसी को भी घास नहीं डालती अगर ये तुम्हारी मोहब्बत का दम भरने लगेगी तो तुम जो कहोगे हम वो मानेंगे, क्योंकि मैं अपने लड़कों में लेडी किलर के नाम से मशहूर था। लड़कियां ग्लू की मानिंद मेरे आगे पीछे फिरती थी। मैं जिस पर एक निगाह डालता तो वो मेरी दीवानी हो जाती थी और वो मेरे लिए किसी भी हद तक चली जाती थी। मेरी जिंदगी में कितनी ही लड़कियां आई जिन्होंने मुझसे सच्ची मोहब्बत की, मगर मैंने सिर्फ उनके जज्बात के साथ खेला और फिर उन्हें छोड़ दिया। वो लाख रोती थी, तड़पती थी, मगर मुझ पर उनकी कोई भी बात असर नहीं करती थी। मैं चूंकि खुद मोहब्बत को खेल समझता था, किसी के साथ मुखलिस नहीं था, तो मुझे दूसरों के जज्बात भी ड्रामा लगते थे। मुझे लगता था लड़कियां मोहब्बत के नाम पर सिर्फ खेल खेलती हैं, उन्हें सिर्फ पैसे से मतलब होता है और वो पैसे के लिए मोहब्बत का ड्रामा रचाती हैं और वो किसी भी लड़के के पीछे पड़ जाती हैं। इस तरह की लड़कियों से मुझे बहुत कोफ्त होती थी। जब मैं उनसे बात नहीं करना चाहता था, जब वो मेरी मिन्नतें करती थी, तब मुझे उन पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता था। मगर वो लड़की ऐसी थी कि मैं उसको देखते ही उससे मुतासिर हो गया था और मेरा दिल भी उसकी जानिब लपकने लगा था और मैंने दोस्तों के कहने में आकर उससे खुद दोस्ती की पहल की। पहले तो वो मुझसे बात ही नहीं करती थी, मगर रफ्ता रफ्ता वो मेरी बातों में आ गई और मेरे साथ आहिस्ता आहिस्ता उसकी दोस्ती हो गई। और अब हाल ये था कि वो मेरी मोहब्बत में पागल हो चुकी थी। मैं उसको जो भी कहता वो कर गुजरने को तैयार थी, मगर अब मेरे दोस्तों का ये कहना था कि अब वक्त आ गया है कि इस लड़की को छोड़ दो। ये मुझे मुश्किल लग रहा था। मुझे ज़िंदगी में पहली बार किसी लड़की को छोड़ना मुश्किल लग रहा था। मैंने उसके मैसेज नज़रअंदाज करना शुरू कर दिए, उससे बात करना छोड़ दी। वो मुझसे बात करती थी, मेरी मिन्नतें करती थी, अपना कसूर पूछती थी, वो बार बार मुझसे बात करने की कोशिश करती थी, मेरे रास्ते में आती थी, वो रोती थी, तड़पती थी। उसका रोना और तड़पना मुझे तकलीफ देता था। वो जब रोती थी तो मेरा दिल करता था मैं अपने हाथों से उसके आंसू पोंछ दूं, मगर मैं अपने दोस्तों से वादा कर चुका था और अगर मैं इस लड़की को ना छोड़ता तो मैं शायद हार जाता, वरना वो मुझे आम सा लड़का समझने लगते जो किसी भी लड़की की मोहब्बत में पागल हो सकता है, और मैं ये किसी सूरत भी नहीं चाहता था। मैंने अपने दिल पर पत्थर रख लिया था और खुद को उस लड़की से दूर रखने लगा था। आहिस्ता आहिस्ता मुझे ऐसे लगने लगा कि ये मुश्किल काम है, मैं उस लड़की के बगैर नहीं रह सकता। मैंने ये फैसला कर लिया कि मैं इस लड़की को बता दूंगा कि मैं उसके साथ सच्ची मोहब्बत करता हूँ और जल्दी उसके साथ शादी भी कर लूंगा। मगर इसके बाद वो लड़की मुझे नजर ही नहीं आई, वहीं उसे छोड़कर चली गई थी। मुझे उसके घर का एड्रेस भी नहीं पता था और उसने अपना नंबर भी बंद कर दिया था। मेरे पास उस लड़की का कोई अता पता नहीं था। मेरी हालत अब मजनू वाली हो गई थी, मुझ पर मोहब्बत आश्कार हो गई थी, मगर मैं अपनी हालत किसी के सामने जाहिर नहीं करता था। मैं सबके सामने मुस्कुराता रहता था। अगर मैं किसी के सामने ये जाहिर कर देता कि मैं
کسی لڑکی سے محبت کرنے لگا ہوں تو مجھ میں اور کسی اور لڑکے میں کیا فرق رہ جاتا؟ میں اپنے سرکل میں لیڈی کلر کے نام سے جانا جاتا تھا۔ میں ہر جگہ، ہر گلی اور ہر شاپنگ مال میں جہاں گیا میری نظریں بس اسے ہی تلاش کرتی رہی، مگر وہ مجھے اس کے بعد کہیں نظر ہی نہیں آئی۔ مجھے یہاں رہنا مشکل لگنے لگا تھا اور پھر میں دیار غیر میں چلا گیا، اپنوں سے دور ہو کر رہنے لگا۔ مجھے وہ بہت زیادہ یاد آتی تھی، ہر بات میں میرا اس کی طرف دھیان چلا جاتا تھا۔ میں اس کی یادوں سے بھاگنے کے لیے دیار غیر میں گیا تھا، مگر اس کی یاد نے وہاں بھی میرا پیچھا نہیں چھوڑا تھا اور پھر سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر مجھے واپس آنا پڑا تھا۔ میں آخر کب تک اپنوں سے دور رہتا؟ اپنے اصل کی طرف مجھے واپس لوٹنا ہی تھا۔ ڈائری پڑھنے کے بعد میری آنکھیں نم ہو چکی تھیں۔ سچ کہتے ہیں کہ کوئی بھی کتاب پڑھے بغیر اس کے بارے میں رائے نہیں دی جا سکتی۔ اسی طرح سے جب تک آپ کسی انسان کے بارے میں مکمل طور پر جان نہ لیں، اس کے بارے میں اپنی رائے نہیں دے سکتے۔ میرا اپنے دیور کے بارے میں جو پہلا اندازہ تھا وہ ایک اداس انسان ہے تو غلط نہیں تھا۔ اس کی آنکھوں میں اداسی اور انتظار صاف نظر آتا تھا، مگر اس کو دیکھنے کے لیے نگاہ کی ضرورت تھی۔ بے شک وہ سب کے سامنے ہنستا مسکراتا رہتا تھا، مگر مسکراتے ہوئے بھی اس کی آنکھیں نم رہتی تھیں۔ آج اس کے دل کی بات جانی تو میرے دل میں اس کے لیے ہمدردی پیدا ہو چکی تھی، میرے دل میں اس کے لیے نرم جذبات پیدا ہو چکے تھے۔ چند روز گھر میں ہی گزارے تھے، مگر اب وہ یہاں سے بہت ہی زیادہ دور بھاگنے لگا تھا اور اب بہت ہی زیادہ مصروف رہنے لگا تھا، گھر میں کم کم ہی ٹکتا تھا۔ پھر کچھ عرصے کے بعد اس کا کاروبار سیٹ ہو گیا تھا اور بہت اچھے انداز میں اس کا کاروبار چلنے لگا تھا۔ میری ساس اس کی شادی کرنا چاہتی تھی۔ وہ جب بھی اس سے اس قسم کے بارے میں سوال کرتی تو میرا دیور خاموش ہو جاتا تھا۔ وہ اسے اس کی پسند پوچھتی تھی، اگر کوئی لڑکی پسند ہے تو ابھی بتا دو، مگر اس سلسلے میں اس کی خاموشی نہیں ٹوٹتی تھی۔ وہ اپنے ہونٹوں پر قفل لگا کر بیٹھ جاتا تھا۔ آج وہ گھر پر تھا تو آج پھر مجھ سے میری شادی کی مووی کی فرمائش کی تھی۔ میں اس کی فرمائش پر حیران رہ گئی۔ وہ میری شادی کی مووی کوئی 1000 بار دیکھ چکا تھا۔ آخر کیا تھا اس مووی میں جو دیکھ کر بھی اس کا دل نہیں بھرتا تھا؟ آج بھی جب وہ مووی دیکھنے کے بعد کمرے سے باہر نکلا تو وہ لنگڑا کر چل رہا تھا۔ آج میں اور میری ساس دونوں کمرے سے باہر بیٹھے ہوئے تھے۔ میں تو ہمیشہ اس کو مووی دیکھنے کے بعد اسی طرح سے چلتے ہوئے دیکھ چکی تھی، مگر میری ساس کے لیے یہ پہلی دفعہ تھا۔ وہ حیران اور پریشان ہو کر بیٹھ گئی۔ وہ بار بار اس سے پوچھنے لگی تھی کہ کیا ہوا، تمہارے پاؤں میں چوٹ تو نہیں آئی؟ تو اس طرح سے کیوں چل رہے ہو؟ اس کے چہرے کے اتنے ناقابل فہم تاثرات تھے، چہرے کے نقوش پتریلے ہو چکے تھے۔ وہ کسی بھی بات کا جواب نہیں دے رہا تھا۔ میری ساس پریشان ہو گئی اور انہوں نے ڈاکٹر کو فون کر دیا۔ یہ ان کا فیملی ڈاکٹر تھا، گھر میں ہی آ جاتا تھا۔ جب ڈاکٹر آیا تو اس نے میرے دیور کو چیک کیا اور کہا کہ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، ان کا بی پی لو ہے۔ تب تک میرے دیور کے چہرے کے تاثرات بھی نارمل ہو چکے تھے، مگر اب میں اس بات سے چونک گئی تھی۔ میرے دل میں ایک خیال جڑ پکڑ چکا تھا کہ آخر اس مووی میں ایسا کیا ہے کہ یہ مووی دیکھتے ہی لنگڑا کر چلنے لگتا ہے اور اس کے چہرے کے نقوش اتنے پتریلے کیوں ہو جاتے ہیں؟ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں اس راز کو جان کر رہوں گی۔ اور پھر ایک بار جب میرے دیور نے مجھ سے دوبارہ سے فرمائش کی کہ آپ کی شادی کی مووی دیکھنی ہے تو میں نے سوچ لیا کہ چلو ٹھیک ہے، آج یہ راز بھی کھول ہی لیتی ہوں۔ اور اس مووی کو لگا کر دینے کے بعد میں اپنے کمرے میں آ گئی اور دونوں بچوں کو سلانے لگی۔ دونوں بچوں کو سلانے کے بعد اپنی کھڑکی سے چھپ کر اندر کا منظر دیکھنے لگی، مگر اندر کا منظر دیکھ کر میں ہک دک رہ گئی۔ وہ مووی دیکھتے ہوئے بہت بری طرح سے رو رہا تھا، اس کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور بار بار وہ اپنے آنسو پوچھ رہا تھا اور میں سوچ رہی تھی کہ وہ کیوں رو رہا ہے، آخر اس مووی میں ایسا کیا ہے؟ اس کے جانے کے بعد میں نے دوبارہ سے اپنی شادی کی مووی لگا کر دیکھی کہ دیکھوں تو صحیح اس میں ایسا کون سا سین ہے جو دیکھ کر انسان کو رونا آ جائے، مگر مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ ایسا کوئی منظر میری آنکھوں کے سامنے سے نہیں گزرا تھا۔ تو پھر میرے دیور کے ساتھ کیا مسئلہ تھا؟ میں اپنے شوہر کے ساتھ بھی یہ بات نہیں کر سکتی تھی، وہ الٹا مجھ پہ ہنسنے لگتے تھے، میرا مذاق اڑانے لگتے تھے کہ ان کے بھائی کے بارے میں کس قسم کی بات کر رہی ہوں۔ اب اس کی بات کی میں نے خود ہی کھوج لگانی تھی اور اس کے رونے اور لنگڑا کر چلنے کا محرک ڈھونڈنا تھا۔ پھر میرے ذہن میں ایک اچھوٹا خیال آیا تھا، کہیں ایسا تو نہیں کہ اس مووی میں وہ لڑکی ہو جس کو میرا دیور پسند کرتا تھا؟ یہ خیال آنا ہی تھا کہ میں نے اپنی مووی کو دوبارہ سے لگا کر دیکھا اور تمام لڑکیوں کو پھر سے دیکھنے لگی۔ میں سوچ رہی تھی کہ اگر ایسا ہے تو ان میں سے وہ کون سی لڑکی ہو سکتی ہے جس کو میرا دیور پسند کرتا تھا، مگر مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اس لڑکی کا تو نام بھی ڈائری میں نہیں لکھا ہوا تھا، صرف اتنا لکھا ہوا تھا کہ وہ یونیورسٹی میں پڑھتی تھی، اور یونیورسٹی میں تو میرے آدھے خاندان کی لڑکیاں پڑھتی تھیں۔ میں کس کی طرف اپنا دھیان رکھتی؟ ایک بار تو میرے دل میں آیا کہ میں اپنے دیور سے اس بارے میں بات کروں، مگر میں یہ سوچ کر خاموش ہو گئی کہ وہ کیا سوچے گا کہ میں نے اس کی ڈائری چھپ کر پڑھی ہے۔ کسی کی اجازت کے بغیر اس کی چیز استعمال کرنا کتنی غلط بات ہے۔ میں اس سلسلے میں بات کرنا چاہتی تھی، مگر یہ بات کرنے کی ہمت ہی نہیں پڑ رہی تھی۔ کافی دن سے میرا امی کے گھر بھی جانا نہیں ہوا تھا۔ آج انہوں نے مجھے کال کی اور کہا کہ تم سے ضروری بات کرنا چاہتی ہوں، آج لازمی آنا۔ میں اپنی ساس سے اجازت لے کر امی کی طرف چلی گئی۔ انہوں نے بتایا کہ میری چھوٹی بہن ہانیہ کے لیے ایک بہت اچھا رشتہ آیا ہوا ہے اور لڑکا ان لوگوں کو پسند آ گیا تھا۔ وہ چاہ رہی تھی کہ میرے شوہر ان لوگوں کے بارے میں چھان بین کریں گے کہ یہ کس قسم کا لڑکا ہے، کیونکہ ہانیہ کی زندگی بھر کا معاملہ ہے اور وہ بغیر چھان بین کے اپنی بیٹی کو کسی کے حوالے کیسے کر سکتے ہیں۔ میرے شوہر کی سلسلے میں کافی زیادہ جان پہچان تھی،
وہ تقریباً آدھے شہر کے لوگوں کو جانتے تھے۔ رات کے کھانے پر جب میں نے اپنے شوہر سے ذکر کیا تو نہ جانے کیوں میرے دیور کو اچھوتا لگ گیا تھا۔ وہ مجھے بہت زیادہ حیران نظر آنے لگا تھا اور اس کی آنکھوں میں حیرانگی کے ساتھ ساتھ خوشی بھی نظر آ رہی تھی۔ یہ سب کیا تھا؟ میں سمجھنے سے قاصر تھی، مگر اس وقت میں ہانیہ کے بارے میں سنجیدگی سے سوچ رہی تھی۔ اس کی پوری زندگی کا معاملہ تھا۔ میرے شوہر نے بتایا کہ وہ لڑکا بہت ہی زیادہ اچھا ہے اور بہت نیک اور سلجھا ہوا لڑکا ہے اور خاندان بھی بہت اچھا ہے۔ میں امی کو اس کے بارے میں بتانے ہی والی تھی جب میں اپنی ساس کی بات پر چونک پڑی۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں تمہاری بہن کو زین کے لیے لے لوں تو کیا تمہارے گھر والوں کو اس بات پر اعتراض ہوگا؟ میرے لیے یہ بات بہت ہی زیادہ حیران کن تھی۔ میں یہ بات جانتی تھی کہ زین کسی کی محبت میں گرفتار تھا، بلکہ وہ تو کسی سے عشق کی حد تک محبت کرتا تھا، اور ایسا مرد جو کسی اور کی محبت میں مبتلا ہو وہ کسی لڑکی کو کیسے خوش رکھ سکتا ہے؟ یہ تو میں اپنے سسرال میں بہت خوش تھی، مجھے کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں تھا، اور ایک دو بار تو میرے ذہن میں بھی خیال آیا تھا کہ میں ہانیہ اپنے دیور کے لیے لے لوں، یوں میری بہن ہمیشہ میری آنکھوں کے سامنے رہے گی۔ مگر اب جب میں نے زین کی ڈائری پڑھ لی تھی اور اس کی کسی لڑکی کے ساتھ محبت کے بارے میں جانا تھا تو میرا یہ ارادہ بدل چکا تھا۔ وہ کسی اور کے عشق میں گرفتار تھا، وہ میری بہن کو کیسے خوش رکھ سکتا تھا؟ مگر میں صاف انکار کر کے اپنی ساس کو ناراض بھی نہیں کر سکتی تھی، اور اگلے دن جب میں امی کے گھر جانے لگی تھی تو میری ساس بھی میرے ساتھ چل پڑی تھی، اور انہوں نے خود امی کے سامنے دستے سوال دراز کر دیا تھا، اور شاید میری امی کی بھی یہی خواہش تھی۔ وہ میری وجہ سے مطمئن تھی کہ میں اس گھر میں خوش باش زندگی گزار رہی ہوں، یوں انہیں ہانیہ کا بھی یہاں پر رشتہ کرنے پر اعتراض نہ ہوتا۔ مگر میں اس سلسلے میں کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میں اپنی امی کے ساتھ بات کرنا چاہتی تھی مگر مجھے بات کرنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ میں اپنی ساس کے ساتھ ہی واپس آ گئی تھی، اور گھر میں بہت زیادہ مہمان بھی آتے رہتے تھے، اس لیے مجھے تنہائی میں امی سے بات کرنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ اور پھر کچھ دن نکال کر میں امی کی طرف چلی گئی، اور اس وقت ہانیہ اور امی دونوں بیٹھی ہوئی تھیں۔ میں نے امی کو کہا کہ آپ اس رشتے سے انکار کر دیں۔ امی میرے منہ کی طرف دیکھنے لگی۔ کیا کہہ رہی ہو؟ اتنا اچھا رشتہ ہے، ایسے کیسے انکار کر دیں؟ کیا تمہارے دیور میں کوئی خرابی ہے؟ ابھی میں امی کو کوئی جواب دینے ہی لگی تھی جب ہانیہ نے کہا کہ آپ ہی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، آپ اس رشتے سے انکار کر دیں۔ میں نے حیرانی سے ہانیہ کی طرف دیکھا۔ وہ بہت کم گو تھی اور بڑوں کے معاملے میں تو بالکل بھی نہیں بولتی تھی۔ اس بات پر مجھے بہت زیادہ حیرانی ہو رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کی نمی کچھ اور ہی کہانی سنا رہی تھی۔ مجھے ایک عجیب سا احساس ہوا۔ میں نے آج اس کی آنکھوں میں غور سے جھانک کر دیکھا تھا، ان میں مجھے وہی جذبات نظر آ رہے تھے، وہی اداسی اور وہی لاحاصل انتظار۔ ایسی آنکھیں تو کسی اور کی بھی تھی۔ جب میں نے ذہن پر زور ڈالا تو مجھے یاد آیا کہ زین کی آنکھیں بھی تو ایسی ہی تھیں، اداس اور کسی کا انتظار کرتی ہوئی۔ اس سے پہلے کہ میں ہانیہ سے کوئی سوال جواب کرتی، وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی، اور میں کچھ سوچتے ہوئے اس کے پیچھے چلی گئی۔ اگلا منظر تو میرے لیے اور بھی زیادہ حیران کن تھا۔ وہ رو رہی تھی اور مجھے دیکھ کر اپنے آنسو پوंچھنے لگی تھی اور زبردستی مسکرانے لگی تھی۔ میں اس کے پاس جا کر بیٹھ گئی اور اس سے کہنے لگی، مجھے سچ سچ بتاؤ کیا معاملہ ہے؟ اس نے مجھے ٹالنے کی بہت کوشش کی مگر میں ٹلنے والوں میں سے نہیں تھی۔ مجھے کچھ شک ہو رہا تھا کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کیا تم زین کو جانتی ہو؟ اس کے چہرے پر جو تاثرات بکھرے تھے وہ مجھے حیران کر گئے تھے، اور مجھے میرے سوال کا جواب مل گیا تھا، مگر میں اس کی زبان سے سننا چاہتی تھی۔ مجھے سچ سچ بتاؤ کہ تم زین کو جانتی ہو؟ اس نے نم آنکھوں سے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ مجھے یہ فکر لگی تھی کہ یہ وہ لڑکی تو نہیں جس کے ساتھ زین نے فلرٹ کیا ہو یا اس کے جذبات کے ساتھ کھیلا ہو۔ میں نے پھر ڈرتے ڈرتے سوال کیا تھا کہ کیسے جانتی ہو؟ اور جو کچھ اس نے مجھے بتایا اسے جان کر مجھے لگا تھا کہ شاید یہ وہی لڑکی تھی جس سے زین سچی محبت کرنے لگا تھا اور بعد میں اسے ڈھونڈتا رہا تھا، مگر وہ اسے ملی نہیں تھی۔ پھر امی نے مجھ سے پوچھا کہ تم نے کیوں کہا ہے کہ اس رشتے سے انکار کر دیں؟ میں نے کہا کہ آپ کی مرضی ہے تو آپ کر دیں۔ میں نے ویسے ہی بات کی تھی۔ امی کہنے لگی، تم دونوں بہنوں کی تو مجھے سمجھ میں نہیں آتی۔ اس کے بعد میں وہاں سے اپنے گھر واپس آ گئی تھی۔ جب اپنے سسرال والوں کے ساتھ وہاں پر گئی تو امی نے ہانیہ کے لاکھ منع کرنے کے باوجود شادی کے لیے ہاں کر دی تھی، اور پھر اس کے بعد زین کے چہرے پر جو بکھرنے والے رنگ تھے وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت تھے۔ ہانیہ شادی کے لیے کسی بھی صورت مان نہیں رہی تھی۔ اسے میں نے سمجھایا مگر میں نے اسے ڈائری والی بات نہیں بتائی۔ میں چاہتی تھی کہ یہ سرپرائز اسے اس کا شوہر خود ہی بتائے۔ شادی والے دن تو وہ بہت ہی زیادہ غصے میں تھی۔ اس کے تاثرات سے دیکھ کر لگ رہا تھا کہ اس دولہے کی آج خیر نہیں، مگر اگلے دن اس کے چہرے پر بکھرے ہوئے رنگ بتا رہے تھے کہ ان دونوں کے درمیان تمام غلط فہمیاں دور ہو گئی تھیں۔ پھر اس کے بعد یہ لوگ شمالی علاقہ جات میں سیر کے لیے چلے گئے تھے اور کافی وقت گزار کر واپس آئے تھے، اور یہ دونوں بہت ہی خوش باش لگ رہے تھے۔ میں نے ایک دن اپنی بہن سے پوچھا کہ آج تک مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ یہ میری شادی کی مووی دیکھنے کے بعد روتا کیوں تھا اور پھر لنگڑاتے ہوئے کیوں چلتا تھا۔ یہ سن کر وہ کہنے لگی، جب مووی میں مجھے اسد بھائی کے ساتھ دیکھتے تھے تو اسد بھائی ہم لوگوں کے بہنوئی ہیں، تو انہیں لگتا تھا کہ شاید میری شادی ہو چکی ہے اور یہ میرا شوہر ہے، اس لیے وہ مجھے کسی اور کے ساتھ دیکھ کر رونے لگتے تھے، اور پھر ان کو اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوتا تھا اور ان سے چلنا محال ہو جاتا تھا، کیونکہ وہ مجھ سے محبت ہی اتنی کرتے تھے، مجھے کسی اور کے ساتھ نہیں دیکھ سکتے تھے۔ اب مجھے ساری بات سمجھ میں آ چکی تھی اور خدا کا شکر ادا کر رہی تھی کہ میں غلط فیصلہ کرنے سے بچ گئی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا
تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔